اگلی حدیث مبارکہ کا نمبر ہے 170. حدثنا الحسين بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري عن حيوة بن شريح عن أبي عقيل عن ابن عمه عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه ولم يذكر أمر الرعاية قال عند قوله فأحسن الوضوء ثم رفع نظره إلى السماء فقال وساق الحديث بمعنى حديث معاوية. حضرت عقبة بن عامر رضي الله عنه نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مذکورہ حدیث کی طرح یعنی ابھی جو حدیث پاک ذکر کی گئی اسی طرح روایت کی اور اس میں اونٹ چرانے کا ذکر نہیں ہے اور کہتے ہوئے فرمایا اچھی طرح وضو کرے پھر آسمان کی طرف نظر اٹھا کر کہے یعنی اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ یعنی جو یہ دعا پڑھے گا تو آسمان کی طرف نظر اٹھا کر پڑھے یہ بھی ذکر اس میں کیا گیا.